अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि आज एक वीडियोस का तूफान है जो कि सोशल मीडिया पर चल रहा है और एक नई फौज है जिसको ऐसा लगता है कि महाज पर उतारा गया है। और ये फौज जो है वो बड़े जाने माने और बड़े आप लोगों के आप समझ लें कि ऐसी शख्सियात हैं, बड़ी मारूफ शख्सियात हैं जिनको मैदान में उतारा गया है और इनका पर्पस क्या है वो सारी तफसील आपके सामने रखते हैं। इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि जनरल बाजवा साहब के ऊपर कुछ लोग ट्रायल की बात कर रहे थे, लेकिन ऐसा लगता है कि उनके ऊपर ट्रायल की कोई तलवार लटक नहीं रही, ना उन्हें कोई खतरा है कि उनके ऊपर कोई कार्रवाई होगी। इसी तरह अज़मा बुखारी साहिबा की आज एक वीडियो वायरल हुई है जो कि ऑनेस्टली मुझे देख के अच्छा नहीं लगा। मुझे अफसोस हुआ कि अज़मा बुखारी साहिबा को इस टाइप की वीडियो, इस लेवल की वीडियोस नहीं करनी चाहिए। बहरहाल आप उनसे 100 इख्तलाफ करें, लेकिन वो इस वक्त एक सूबाई वज़ीर की हैसियत रखती हैं, तो कम अज़ कम उन्हें अपनी खुद ही हैसियत का ख्याल होना चाहिए। इस लेवल के ऊपर आकर इस तरह की गुफ्तगू और इस तरह के अंदाज और शशके झटके, ये कोई मुनासिब बात नहीं है। तो बहरहाल इस पर बात करते हैं और PTI की कुछ बात करेंगे जो कि इस वक्त कोहाट में जलसे की तैयारियों में मसरूफ़ है। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करते हैं उस फौज की, जो नई एक फौज जो है वो मैदान में उतरी है। और अभी चंद दिन पहले तो हम देख रहे थे कि कुछ यूट्यूबर्स, टिकटॉकर्स, एक्टर्स, ये लोग सामने आते थे मैदान में उतर के, कुछ ना कुछ आपको ऐसे अल्फाज कहते नज़र आते थे, ऐसी वीडियोस बनाते नज़र आते थे जिसमें वो अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े होते हैं। इसमें कोई बुराई नहीं, मैं बिल्कुल नहीं कह रही कि वो अफवाज पाकिस्तान के साथ ना खड़े हों, यकीनी तौर पर खड़े होना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ ऐसा लगता था कि वो बाकायदा टारगेट करते हैं PTI को या इमरान खान साहब को। तो ये सब कुछ तो एक तरफ जो हम पहले से देख रहे थे, बार बार बहुत सी शख्सियात ऐसा लगता था कि मैदान में उतारी गई इमरान खान साहब का सियासी मुकाबला करने के लिए। लेकिन जाहिर सी बात है, अननेचुरल कोई भी इस तरह की कोई आप लेके आए, कोई प्लेटफॉर्म लेके आए, कोई फोरम लेके आए, या कोई आप किसी को भी शख्सियत को मैदान में उतारे जिसको अवामी पजीराई हासिल नहीं हो, तो उसमें फिर क्या उसका आउटकम होगा। लेकिन आज जो सबसे दिलचस्प बात है वो ये है कि आज वीडियोस वायरल हैं उलमा और मशाइख की। बेसिकली ये मेरे ख्याल 2-3 दिन पहले एक उलमा मशाइख कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें फील्ड मार्शल साहब आसिम मुनीर साहब और शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद थे। और इस जो कॉन्फ्रेंस के मुख्तलिफ क्लिप्स थे, ये पहले भी हमने देखे और उसकी एक खबर भी आई थी कि ये उलमाए कराम से इत्तेहाद और मजहबी यकजहती और इत्तेहाद और यगानगत पैदा करने के लिए दरख्वास्त की गई है कि आप अपना किरदार अदा करें और कौम को मुत्तहिद करें। और फील्ड मार्शल साहब के खिताब की हमने कुछ ज़रूर इसमें गुफ्तगू की, समझ लें कि कुछ झलकियाँ ज़रूर देखी और सुनी, कि जिसमें ये बताया गया कि जी उन्होंने इस पे बात की कि जो जहाद है वो सिर्फ रियासत उसका ऐलान कर सकती है। साथ ही साथ उन्होंने भारत को भी ललकारा कि पाकिस्तान का दिफा जो है वो इस वक्त मजबूत हाथों में है, पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्खीर है, और अगर भारत ने दोबारा कोई शरारत की तो इससे बढ़कर उन्हें जवाब दिया जाएगा। तो बिल्कुल ये ज़बरदस्त खिताब था उनका जो इस मौके पर उन्होंने किया था। लेकिन इन दोनों खिताबात के अलावा जो उलमाए कराम हैं उन्होंने भी उस वक्त कुछ गुफ्तगू की थी, और वो जो गुफ्तगू थी उस वक्त रिपोर्ट नहीं हुई, लेकिन आज उस गुफ्तगू के मुख्तलिफ क्लिप्स जो हैं वो काफ़ी वायरल हैं सोशल मीडिया के ऊपर, जिसमें देखा जा सकता है कि मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमाए कराम, चाहे वो अहले हदीस हों, अहले सुन्नत हो, देवबंदी हों, मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के जो उलमाए कराम हैं वो इस उलमा मशाइख कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। और उसमें उन्होंने सिर्फ खिताब सुने नहीं बल्कि ख़ुद भी उन्होंने कुछ गुफ्तगू की। फील्ड मार्शल साहब के सामने बड़ी जज्बाती गुफ्तगू भी हुई, और उसमें उन्होंने जहाँ फील्ड मार्शल साहब को बहुत ज़्यादा सराहा, वहीं उन्होंने ऐसा लगता है कि ख़ास तौर पर जो मुखालिफ जमातें खड़ी हैं इस वक्त, जो कि आप कह लें कि PTI है, इमरान खान है, उनको बहुत ज़्यादा लताड़ा भी है। मौलाना ताहिर अशरफी साहब का खिताब काफ़ी वायरल हुआ है जिसमें वो कह रहे हैं कि हम आपके हाथ पे बैत करते हैं फील्ड मार्शल साहब, आप पाकिस्तान के दिफा के लिए जिस तरह खड़े हैं तो हम आपके हाथ पर बैत करते हैं। और साथ में वो भरपूर तरीके से इस अज़्म का इजहार कर रहे हैं कि जो भी पाक फौज के खिलाफ बोलेगा, फील्ड मार्शल के खिलाफ तनकीद करेगा, उसको बिल्कुल रियायत नहीं देनी चाहिए। और तमाम जो उलमा थे उनकी जो तनकीद का मौजू था वो ऐसा लगता है कि PTI और इमरान खान साहब थे कि जनाब आप अगर ये तनकीद कर रहे हैं तो आप माशरे में फ़साद भी बर्पा कर रहे हैं, आप जो है तकसीम भी बर्पा कर रहे हैं, और आप जो है ये सब कर रहे हैं अगर, तो आप इस मुल्क के साथ वफादार ही नहीं हैं। तो ये उनका लुबे लुबाब था जो मुख्तलिफ गुफ्तगू वायरल हुई थी। अच्छा, वैसे ये बड़ी दिलचस्प बात है कि
کہ ان میں سے اکثر علماء کرام ایسے ہیں کہ جن کی پرانی ویڈیوز بھی موجود ہیں آن ریکارڈ، جس میں وہ جس وقت کی بھی حکومت کے دور میں آپ ان کی ویڈیوز نکال کے دیکھ لیں، وہ انہی کے گن گا رہے ہوتے ہیں. اور یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے کہ بہت سے علماء کرام، خاص طور پہ مولانا طاہر اشرفی صاحب، یہ تو ہر حکومت کے اندر نہ صرف یہ کہ ان کے بڑے قریب ہوتے ہیں وزرائے اعظموں کے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کی پوری ایڈوکیسی بھی کر رہے ہوتے ہیں، ان کا پورا نیریٹو بھی بیان کر رہے ہوتے ہیں. ہمیشہ یہ اسٹیٹ نیریٹو کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو اگر اسٹیٹ کبھی یہ کہہ رہی ہوگی کہ نواز شریف جو ہے وہ غلط ہے، تو علامہ طاہر اشرفی صاحب کہہ رہے ہوں گے بالکل غلط ہے. اور اگر اسٹیٹ آج یہ کہہ رہی ہے کہ عمران خان غلط ہے، تو طاہر اشرفی صاحب سب سے آگے بڑھ کر کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل صحیح کہہ رہی ہے اسٹیٹ، عمران خان غلط ہے. حالانکہ طاہر اشرفی صاحب ہی کی ایک ویڈیو کافی وائرل ہے، جس میں غالباً اس وقت کی یہ ویڈیو جب عمران خان صاحب جنرل اسمبلی میں خطاب کر کے آئے تھے اقوام متحدہ کی، اور اس میں انہوں نے ناموس رسالت کے حوالے سے بھی گفتگو کی تھی. تو علامہ طاہر اشرفی صاحب کی اس ٹائم کی ایک ویڈیو کافی وائرل ہوئی ہے، جس میں وہ بہت زیادہ عمران خان صاحب کی تعریف و توصیف کر رہے ہیں کہ کیا ہی بات ہے، انہوں نے لکھا ہوا پرچہ ایک طرف رکھ دیا، انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ میری دل کی خواہش ہے کہ میں تمام ممالک کے سربراہان کے سامنے ناموس رسالت کا معاملہ اٹھا سکوں، اور یہ انہوں نے جس طرح سے کارنامہ انجام دیا ہے اس کے وہ وارے نیارے جا رہے تھے. تو آپ اندازہ لگائیے کہ آج کل کے ہمارے جو علماء کرام ہیں، مولوی حضرات ہیں، بجائے اس کے کہ ہم تو سنا کرتے تھے کہ علماء کرام جو ہیں وہ جابر حکمرانوں کے سامنے کلمہ حق کہنے کی اللہ ان کو توفیق دیتا ہے، یا ان کا فرض ہوتا ہے کہ وہ ظالم اور جابر حکمرانوں کے سامنے جو ہے وہ کلمہ حق بلند کریں. لیکن آج کل کے ہمارے علماء کرام وہ ہر حکومت، جو بھی وقت کا حکمران ہوتا ہے، وہ ہمیشہ اسی کے ساتھ مل کر کھڑے ہوتے ہیں، انہی سے وہ عہدے اور مراعات کے متقاضی اور طالب نظر آ رہے ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ کہیں پر بھی ایسا لگتا ہے کہ وہ جو آپ کی عوام ہیں ان کی مشکلات کا ذکر جو ہے وہ علماء کرام کے ساتھ نہیں کر رہے ہوتے. تو یہ ایک بہت ہی بڑا تضاد نظر آتا ہے کہ علماء کرام کی ہم ادروائز کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی ذمہ داری کیا ہے اور وہ کر کیا رہے ہیں. اب یہ اسی طرح کی گفتگو ہے کہ اس میں تو کوئی یعنی تنقید کی بات نہیں ہے کہ آپ اگر سرا رہے ہیں کہ جی آپ نے بھارت کے خلاف اچھا پرفارم کیا اور ان کو یقیناً ناکو چنے چبوائے، تو یہ تو یقیناً ساری قوم ہی اس بات کی پریز کرتی ہے، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے اگر پریز کیا جائے. لیکن جب آپ ڈائریکٹلی ایسے ایک پارٹی کو تنقید کا نشانہ بنائیں، ایک لیڈر کو تنقید کا نشانہ بنائیں اس کانٹیکس میں کہ جناب چونکہ وہ فوج کے اوپر تنقید کر رہے ہیں یا جی وہ آرمی چیف کے اوپر تنقید کر رہے ہیں، تو وہ جیسے کوئی ملک دشمن ثابت ہو رہے ہیں، تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے وہ انہیں کوئی نظر نہیں آ رہا، جو لوگوں کے خلاف ظلم ہوا ہے، جو پورا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، اس کے اوپر وہ بات نہیں کرتے. جو لوگوں کو اٹھایا گیا، ان کے گھروں سے چادر چار دیواری کے تقدس پامال ہوئے، اس کے اوپر ان علماء کرام نے لب نہیں کھولے. ایک سابق وزیر اعظم کے ساتھ جو سلوک ہوا، ان کی اہلیہ کے ساتھ جو سلوک ہوا، ان کے خلاف جو گھٹیا عدت کیس بنا، ان علماء کرام نے چپ سادھے رکھی. اس کے ساتھ ساتھ بہت سے لوگ جو ہیں، صحافی ہیں، ان کے ساتھ کیا کیا ہوتا رہا. ان کا تو پولیٹیکل نیریٹو نہیں ہوتا، وہ تو ظاہر ہے جو دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ رپورٹ کرتے ہیں، اس کے اوپر حق سچ کی بات کرتے ہیں. تو ان صحافیوں کے ساتھ بھی جو کچھ ہوا اس پہ بھی یہ لوگ نہیں بولے. اس کے علاوہ یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ مریدکے کا واقعہ ہوا، یہاں پہ 26 نومبر کا واقعہ ہوا، اس پہ بھی یہ علماء کرام نہیں بولے. لیکن تعریف و توصیف کرنے کے لیے یہ علماء کرام بولتے بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں ان کو لگتا ہے کہ اسٹیٹ نیریٹو کو آگے بڑھانا ہے، پروان چڑھانا ہے، وہاں پر بھی آپ کو یہ اپنے جوش خطابت امڑتے ہوئے یعنی بکھیرتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایک ہمارے ملک کا، اب اس کو آپ المیہ کہیں، اس کو جو بھی کہیں، کہ یہ علماء کرام جو ہیں وہ اس چیز کے اوپر ایسا لگتا ہے کہ جیسے استعمال ہو رہے ہیں اور ان کو استعمال کیا جاتا ہے. اب جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس بات پہ تو کوئی پرابلم نہیں ہے کہ آپ اگر تعریف کرتے ہیں جو پروفیشنل کام ہے دفاع کا، لیکن یہ کہنا کہ جی کوئی فوج کے اوپر تنقید کر رہا ہے یا ملک کے اوپر کوئی تنقید نہیں کر رہا. ملک کے اوپر پی ٹی آئی نے کوئی تنقید نہیں کی، نہ پاکستان کے خلاف انہوں نے کوئی ایک لفظ کہا ہے، بلکہ ان کے سامنے ایسے سوال بھی کیے جائیں جہاں پاکستان کے نقصان کی بات ہو تو وہ اس کو کہتے ہیں کہ پاکستان تو سب سے مقدم ہے ہمارے لیے اور ہم پاکستان کے وفادار ہیں. تو زبردستی ان کو جو ہے ایسا لگتا ہے کہ جان بوجھ کے ایسی سچویشن میں ڈالا جاتا ہے کہ جہاں پہ وہ غصے میں آ کے پتہ نہیں کچھ ایسا کہہ ہی ڈالے جس سے انہیں کوئی لوز بال مل جائے. تو انہوں نے پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں کی، وہ افواج پاکستان کے خلاف بھی کوئی بات نہیں کرتے. فیلڈ مارشل صاحب کے اوپر عمران خان صاحب ضرور تنقید کرتے ہیں، اور
PTI کے کچھ اور ممبرز ہیں وہ بھی ان کے اوپر تنقید کر لیتے ہیں، باقی تو بیچارے وہ بھی نہیں کرتے، لیکن اس کے باوجود جو ہے اس کو رنگ ایسے دیا جاتا ہے کہ جیسے عمران خان صاحب جو ہے وہ پورے افواج پاکستان کو متنازع بنا رہے ہیں یا اس طرح کر رہے ہیں اس طرح کر رہے ہیں۔ تو آج علماء کرام بھی اس سلسلے میں جو ہیں ہم آواز ہو گئے اسٹیٹ کے، تو یہ آج ویڈیوز جو ہیں وہ خاصی وائرل ہیں۔ دوسری طرف فیض حمید صاحب کا جو فیصلہ آیا اس کے بعد بھی بڑی گفتگو ہو رہی ہے، کیونکہ بہت سے لوگ یہ چاہ رہے تھے کہ اب تو جنرل باجوہ صاحب کا بھی جو ہے وہ احتساب ہونا چاہیے، کیونکہ اگر فیض حمید صاحب یہ سب کر رہے تھے تو جنرل باجوہ اس سے مبرہ کیسے ہو سکتے ہیں۔ لیکن فیصل وافدہ صاحب کا ایک پروگرام میں یہ کہنا ہے کہ جی یہ نااہلی ضرور ہو سکتی ہے جنرل باجوہ کے اینڈ سے، لیکن سارا کچھ جو خرابی کر رہے تھے وہ عمران خان اور جنرل فیض حمید کر رہے تھے، یہ انہی نے سارا جو گٹھ جوڑ تھا اسی کا نتیجہ تھا، ورنہ جنرل باجوہ صاحب نے پریکٹیکلی اس میں کوئی کام نہیں کیا۔ لیکن میرا سوال تو یہ ہے کہ اگر فیض حمید صاحب کو اس بات پہ سزا ہوتی ہے یا ہوئی ہے کہ جی انہوں نے کوئی سیاست میں مداخلت کی ہے، تو پھر سیاسی مداخلت کے تو بہت سے ثبوت جو ہیں وہ جنرل باجوہ کے آن ریکارڈ موجود ہیں۔ جنرل باجوہ کے حوالے سے خود خواجہ آصف صاحب جو موجودہ وزیر دفاع ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جنرل باجوہ کی مرضی کے بغیر جو ہے وہ عمران خان انہیں بھجوا ہی نہیں سکتے تھے نواز شریف صاحب کو باہر علاج کے لیے، یہ تو انہوں نے بھجوایا، جنرل باجوہ نے بھجوایا۔ اسی طرح انہوں نے جیسے سیٹیں جیتی 2018-2024 میں، اس کو بھی وہ آن ریکارڈ اکنالج کر چکے ہیں کہ وہ جنرل باجوہ کو انہوں نے فون گھمایا، بھئی ان کو کس کیپیسٹی میں فون گھما رہے تھے وہ۔ پھر اسی طرح سے بہت سے مولانا فضل الرحمان صاحب کے آن ریکارڈ ہیں بیانات جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ عدم اعتماد جو ہے وہ جنرل باجوہ صاحب کے کہنے کے اوپر لائی گئی تھی۔ تو 1 سے 2، 2 سے 3 شاہد خاقان عباسی صاحب آن ریکارڈ موجود ہیں، محمد زبیر صاحب آن ریکارڈ موجود ہیں، جو آپ کو بہت سے ایسے ایویڈنس فراہم کر سکتے ہیں جس میں جنرل باجوہ صاحب جو ہیں وہ ڈائریکٹلی سیاست دانوں سے معاملات طے کر رہے تھے اور سیاسی معاملات کے اوپر گفتگو کرتے تھے۔ ایکسٹینشن پہ جو ووٹ دیا گیا وہ ساری چیزیں آن ریکارڈ موجود ہیں، تو کیا وہ سیاسی مداخلت نہیں تھی؟ تو اگر سیاسی مداخلت پر آپ ایک جنرل کو پکڑ رہے ہیں تو دوسرا جنرل جو ہے وہ کیسے اس سے بچے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ کیا کوئی سلیکٹیو احتساب ہو رہا ہے؟ اگر سلیکٹیو احتساب ہوتا ہے تو پھر اس کو احتساب نہیں کہا جاتا، اس کو پھر انتقام کہا جاتا ہے۔ احتساب تو پھر وہی ہوتا ہے کہ جو پھر اکراس دا بورڈ ہو، جس کے اوپر پھر آپ شخصیات دیکھ کر فیصلے تبدیل نہ کریں۔ لیکن یہاں جنرل باجوہ کو ایسا لگتا ہے کہ کلین چٹ دی جا رہی ہے اور ان کے اوپر کوئی کسی قسم کی کوئی کیس چلانے کی، کارروائی کرنے کی کوئی کوشش بھی نہیں ہے، نہ خواہش ہے، اور نہ کوئی اس کے اوپر مزید ایسا لگتا ہے کہ پیش رفت ہے۔ آج کوہاٹ میں ایک جلسے کرنے کے حوالے سے PTI نے ایک ویڈیو جاری کی ہے۔ کوہاٹ میں ایک جلسہ کیا جا رہا ہے PTI کی طرف سے، اس کے اوپر تنقید بھی کچھ ان کے اپنے کارکن کر رہے ہیں کہ جلسہ کھیلنے سے کیا فائدہ ہے، لیکن سہیل آفریدی صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ جی جلسہ کرنے سے بھی ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ اس میں ظاہر ہے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، ایک اسٹرینتھ کا تاثر ملتا ہے کہ جی لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، پھر تقریریں ہوتی ہیں اس میں بھی کچھ نہ کچھ ظاہر جذباتی خطاب ہوتے ہیں، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ میسج اپنا ڈیلیور کرتی ہیں، ان کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے۔ تو بہرحال فی الحال PTI اپنی ایک مومنٹم اور موبلائزیشن کو جاری رکھے ہوئے ہیں، اور اس میں ان کا پلان یہ ہے کہ مختلف جو علاقے ہیں وہاں پہ جلسے جلوس کیے جائیں۔ لیکن میرا خیال ہے اگر خیبر پختونخوا کے علاوہ کراچی، کوئٹہ، پنجاب میں بھی کچھ نہ کچھ ایکٹیویٹی کرنے کی کوشش کی جائے تو پھر اس کا زیادہ ایفیکٹ ہوگا، اور یہ کیا جا سکتا ہے اگر اس کو تھوڑا سا پلان آؤٹ کریں۔ لیکن سوال پھر وہی کہ یہ باقی صوبوں میں جب تک نہیں کریں گے تو تب تک جو ہے اس کا امپیکٹ یہی سمجھا جائے گا کہ جی اپنے صوبے میں لگے رہتے ہیں تو اس سے کیا دوسرے کو کیا پریشانی لاحق ہو۔ بہرحال اس میں انہوں نے سب لوگوں سے یہ پارٹیسپیٹ کرنے کی ریکویسٹ کی ہے۔ جلسہ تو ایک بڑا جلسہ ہوگا کوہاٹ کا، اور ظاہر ہے لوگ تو وہاں پر آ جائیں گے، لیکن لوگ اب ان کے اپنے کارکن جو ہیں وہ بالکل مجھے لگتا ہے کہ بے صبر ہو چکے ہیں، اور وہ اب خود ڈیمانڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ ہمیں اب آگے کا لاحمل کیوں نہیں دیتے، آپ اب ملاقات کی رسائی تک آ گئے ہیں، تو یہ بتائیے کہ پھر رہائی کہاں رہ گئی عمران خان کی؟ تو آپ ڈائریکٹلی رہائی کی بات کریں تاکہ یہ بات ختم ہو کہ رسائی وہ جب بند کر دیں، بند نہ کریں۔ یہ کبھی کہتے ہیں منتقل کر دیں گے، منتقل نہیں کریں گے، کبھی کہتے ہیں فوجی ٹرائل چلائیں گے، یہ چلائیں گے۔ تو بھائی ان کی رہائی کی کوشش کی جائے، نہ کہ ان کو رسائی تک محدود کر کے اس کے بعد دباؤ بڑھایا جائے کہ جی کم از کم ملاقاتیں ہوں۔ تو یہ ساری جو ہے اب PTI کے جو کارکن ہیں وہ اس کے اوپر بہت زیادہ دباؤ ڈالتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ عظمہ بخاری صاحبہ کی آج میں نے ایک ویڈیو دیکھی ہے جس میں عظمہ بخاری صاحبہ جو ہیں وہ علیمہ خان صاحبہ کے اوپر کچھ تبرے کر رہی ہیں، طنز کے نشتر چلا رہی ہیں،
देखिए मेरा ख्याल है जो सियासी ख़वातीन हैं वो सियासी ख़वातीन के ऊपर तनकीद करें तो अच्छा भी लगता है। अब इसके ऊपर ये कहेंगी कि जी वो तो सियासत ही कर रही हैं। चलिए अगर आप ये भी कह रही होती हैं तो तब भी एक कैलिबर होता है तनकीद करने का। ये नहीं है कि आप एक कैलिबर से नीचे गिर के जो है वो तनकीद कर रहे हों। अब वो अजीब तरीके से लटक लटक के स्टाइल मार मार के उंगलियां घुमा घुमा के आंखें मटका मटका के जो है वो अलीमा खान साहिबा का मजाक उड़ाने की कोशिश कर रही हैं, तो ये एक बहुत ही गैर मुनासिब और मेरा ख्याल है अखलाक से गिरी हुई हरकत है। आप एक बहरहाल चलिए अब जैसे भी बनी हैं, लेकिन आप एक चीफ मिनिस्टर की साथ पार्टी में हैं, उनकी कैबिनेट में हैं, एक सूबाई मिनिस्टर हैं, और आप पंजाब हुकूमत के लोगों के साथ जो है वो वीलॉग करती हैं। तो वहाँ पर आकर आप इस तरह की अजीब बेतुकी सी हरकतें करें और अनपढ़ ख़वातीन की तरह ताने और दूसरी ख़वातीन के ऊपर गुफ्तगू करने को, इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करें, ये तो मेरा ख्याल है ख़ुद आपको इस बात का ख्याल होना चाहिए कि आप ये क्या कर रही हैं। इससे कोई आपकी नेक नामी हो रही है, कोई आपका कद बड़ा हो रहा है, या फिर आपके ऊपर उल्टा लोग ये तनकीद कर रहे हैं कि ये एक सूबाई मिनिस्टर की हरकतें हैं इस तरह की करने वाली, तो अपना मजाक बनाने वाली बात है। मैं वैसे ज़रूरी नहीं समझती कि मैं उस्मा बुखारी साहिबा के ऊपर जो है तनकीद करूँ, क्योंकि बाज़ लोग समझते हैं कि शायद ये कोई पर्सनल ग्रज है कि जी उन्होंने मुझ पर तनकीद कर दी तो मैं उन पर कर दूं। मेरे लिए मैंने उनके कोई मुकाबले में इलेक्शन तो लड़ा नहीं, तो मेरा क्या पर्सनल ग्रज होगा उनसे। बेशक वो जितनी मर्जी तनकीद करें, उनकी अपनी चॉइस है, लेकिन ये बात मुझे गैर मुनासिब लगती है कि आप जब एक सूबे के मिनिस्टर को रिप्रेजेंट कर रही हों तो वहाँ पर आकर आपको कम से कम किसी पे तनकीद भी करनी है तो अपने कैलिबर को इतना लो ना करें, उसको थोड़ा सा ज़रूर तहज़ीब के दायरे में भी रखें और थोड़ा सा उसको ज़रूर जो है वो एक कैलिबर की तनकीद करें जो बनती है। बाकी अब किसी ने काजल लगाया है, किसी ने अंगूठी पहनी है, या कोई किस तरह बैठा है, किस अंदाज से बैठा है, इस तरह की छोटी बातों के ऊपर तनकीद करना आपकी छोटी सोच को ही मेरा ख्याल है कि अया करता है। आखिर में जी एक अफसोसनाक खबर है siyaasat.pk के हवाले से। siyaasat.pk एक आपको पता है डिजिटल प्लेटफॉर्म है जिन्होंने बड़ी आवाज़ बुलंद की है, बड़ी ताकतवर लोगों को इन्होंने भी ललकारा है, और siyaasat.pk बहुत सी मुश्किलात का शिकार रहा है। पिछले 2-3 सालों से इनका एक प्लेटफॉर्म ऑफिशियली बंद रहा है और इनके जो सहाफ़ी हैं उन्हें भी किसी ना किसी तौर तंग किया जाता रहा है। सोहराब बरकत साहब जो हमारे बहुत ही ज़बरदस्त सहाफ़ी भाई हैं, उनको भी वो भी इसी प्लेटफॉर्म से वाबस्ता थे, और उनके साथ भी जो हो रहा है वो आपको पता है जिस तरह से उनको विक्टिमाइज़ किया जा रहा है। तो ये जो इदारा था इसको माली मुश्किलात का भी ज़ाहिर है सामना करना पड़ा था इन तमाम चीज़ों की वजह से, जो बंदिशें थीं, और अब अल्टीमेटली ज़ाहिर है कि जो वहाँ पे स्टाफ है उनकी सिक्योरिटी को मद्देनज़र रखते हुए, उनकी मुश्किलात का अंदाज़ा लगाते हुए, जो इनके ओनर हैं अदील हबीब, उन्होंने siyaasat.pk का जो ऑफिस इस्लामाबाद में है उसको क्लोज़ करने का ऐलान कर दिया है। बहरहाल ये वेबसाइट तो चलती रहेगी, और उन्होंने कहा है कि जो बाहर उन्होंने इसके लिए इंतज़ामात कर रखे हैं ताकि इदारा चलता रहे कुछ ना कुछ, उसके हवाले से वो उसकी काविश को तो जारी रखेंगे, लेकिन जो इस्लामाबाद इनका ऑफिस है उसको उन्होंने क्लोज़ करने का ऐलान किया है। तो ये हमारे साथ इस मुल्क में आज़ादी इज़हार राय के साथ हो रहा है कि लोगों को ज़बरदस्ती अपनी सेफ्टी के लिए, अपनी लोगों की वेल बीइंग के लिए अपने इदारे तक भी बंद करने पड़े हैं, क्योंकि लोगों की जो इस वक्त ज़िंदगी है उसको भी ख़तरात रहते हैं, उनके लिए मुश्किलात भी बनती हैं, और एक जो निशाना है उसका सोहराब बरकत ऑलरेडी बने हुए हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।